अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे। आज हम सूरह अनफाल दर्स अव्वल अलिफ जहाँ से हमने इख्तिताम किया था वहीं से इंशाल्लाह हम आगे कंटिन्यू करने जा रहे हैं। आयत नंबर 5 से हमने पढ़ा था कि वो लोग हक बात में उसके ज़ाहिर हुए पीछे तुमसे झगड़ने लगे, गोया मौत की तरफ धकेले जाते हैं और इसे देख रहे हैं। जहाँ पे था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो शख्सों को आगे भेजा कि वो अबू सुफियान के काफ़िले की खबर लाएं। यह खबर पहुंचाई कि अबू सुफियान का काफ़िला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताक़ुब की खबर पाकर साहिल दरिया के किनारे किनारे गुजर गया और इसकी हिफाजत और मुसलमानों के मुकाबले के लिए मक्का मुकर्रमा से 1000 जवानों का लश्कर जंग के लिए आ रहा है। ज़ाहिर है कि इस खबर ने हालात का नक्शा पलट दिया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम सहाबा कराम से मशवरा फरमाया कि इस आने वाले लश्कर से जंग करना है या नहीं, जिनमें से हज़रत अबू अयूब अंसारी ने अर्ज़ किया, हज़रत अबू अयूब अंसारी ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, हमें ताकत नहीं और ना हम इस कसरत से, यानी हमारा कोई इरादा नहीं है इनसे लड़ने के लिए। लेकिन हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने खड़े होकर फरमाया कि या रसूल, हम आपके हुक्म की तामील करते हैं और जहाद के लिए जंग होने का इजहार करते हैं। जिनमें से हज़रत मिक़दार रज़ी अल्लाह अन्हु भी उठ खड़े हुए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुछ आपको अल्लाह ताला की, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी इन तमाम सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, या रसूलल्लाह, हम अल्लाह ताला का जो हुक्म है हम उसको जारी रखेंगे और हम आपके साथ हैं। ये खबर सुनते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए और सहाबा कराम को दुआएं दी। इसी के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर बहुत मसरूर हुए और काफ़िले को हुक्म दिया कि अल्लाह के नाम पर चलो, और ये खुशखबरी सुनाई कि मुझसे अल्लाह ताला ने ये वादा फरमाया है कि इन दोनों जमातों में से एक जमात पर हमारा गलबा होगा, यानी हम फतह याबी जो है वो पाएंगे। दोनों जमातों से मुराद यहाँ पे क्या है? एक अबू सुफियान का ग्रोह और दूसरा अबू जहल का ग्रोह। एक अबू सुफियान का ग्रोह और दूसरा अबू जहल का ग्रोह। अब इस आयत में क्या है कि जब कुछ लोगों ने सहाबा कराम ने जब पस हिम्मती और कमज़ोरी का मुज़ाहिरा किया तो उनको इस आयत में तंबीह की जा रही है कि अल्लाह ताला के हुक्म से अगर आपकी मौत आ भी जाती तो वो शहादत का रुतबा था। यानी कुछ सहाबा कराम ने कहा कि यानी उनको ऐसे नज़र आ रहा था कि जैसे मौत उनके सामने हो, लेकिन रब की तरफ से जहाद करने वाले के लिए इतनी बड़ी अज़मत है कि वो शहादत का रुतबा है और उसे देख रहे हैं। अगली आयत नंबर 6, वइज़ यअदुकुमुल्लाहु इहदा ताइफ़तैनि अन्नहा लकुम व तवद्दूना अन्ना ग़ैर ज़ाति शौकति तकूनु लकुम व युरिदुल्लाहु अन युहिक़्क़ल हक़्क़ व बिकलिमातिही व यक़्तअ दबिरल काफ़िरीन। उस वक्त को याद करो जब अल्लाह तुमसे वादा करता था कि अबू सुफियान और अबू जहल के दो ग्रोहों में से एक ग्रोह तुम्हारा मुस्तखिर हो जाएगा। मुस्तखिर हो जाना यानी मुकाबिल हो जाएगा, और तुम चाहते थे कि जो काफ़िला बेशान और शौकत यानी बेहतियार है वो तुम्हारे हाथ आ जाए। मुराद इससे अबू सुफियान का ग्रोह था और अल्लाह चाहता था कि अपने फरमान से हक़ को कायम रखे, काफ़िलों की झड़कार कर फेंक दें। यानी कुछ जो सहाबा कराम थे वो चाहते थे कि हमारा मुकाबला जो है वो तिजारती काफ़िले से हो जाए ताकि उसके ज़रिए कुछ जो माल गनीमत है वो हमारे हाथों आ जाए। लेकिन अल्लाह उसके रसूल तो चाहते थे कि हक़ का हक़ होना, यानी काफ़िलों की जड़ हमेशा से कट जाए, और जो हक़ है यानी कम तादाद का मसला होने के बावजूद अल्लाह ताला का जो हुक्म था, अल्लाह ताला का हुक्म क्या था कि अबू जहल के ग्रोह के साथ जो है वो लड़ें। आयत मज़कूरा में ग़ज़वे बदर का वाक़या और उसमें जो अल्लाह की तरफ से नुसरत व इमदाद के मख़सूस इनामात मुसलमानों पर हुए, इनका बयान है। पहली और दूसरी आयत में बयान किया गया है कि जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम को ये इत्तला मिली कि कुरैशियों के एक अजीम लश्कर अपने तिजारती काफ़िले की हिफाजत के लिए मक्का से निकल चुका है, तो अब मुसलमानों के सामने दो जमातें थीं। अब ये ज़ाहिर है कि तिजारती काफ़िले पर कब्ज़ा आसान और बेखतर था और मुसल्लह फ़ौज पर मुश्किल और ख़तरात से पुरनूर। इसलिए इस मुहिम वादे को सुनकर बहुत से सहाबा कराम की तमन्ना और ख्वाहिश ये हुई कि वो जमात जिस पर
مسلمانوں کا قبضہ ہونے کا وعدہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے وہ غیر مسلح تجارتی قافلہ ہو جائے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سے صحابہ کا ارادہ یہ تھا کہ مسلح فوج پر قبضہ ہو کر بہتر ہوگا۔ اس آیت میں غیر مسلح جماعت پر قبضہ جانے والے مسلمانوں کو خبردار کیا گیا کہ تمہیں تو اپنی سہولت پسندی اور خطرات سے یکسوئی کے پیش نظر یہی پسند تھا کہ غیر مسلح تجارتی قافلے پر تمہارا قبضہ ہو جائے، مگر اللہ کا ارادہ تھا کہ اسلام کا اصل مقصد حاصل ہو، یعنی حق کا حق ہونا واضح ہو جائے اور کافروں کی جڑ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ خلاصہ اس کا مسلمانوں کو اس پر تنبیہ ہے، یعنی ان کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ تم نے جو صورت پیش کی، صورت جو تمہیں پسند کی، وہ نہایت پس ہمتی اور عام ترین، یعنی وہ وقتی طور پر ہے، صرف دنیا کے فائدے کے لیے نہیں۔ مومن کے جو مقصد ہوتا ہے وہ دنیاوی فائدے کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کو بھی سامنے رکھ کر کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے جو ارادہ فرمایا وہ اعلیٰ ہمتی اور بلند مقاصد پر مشتمل تھا۔ پھر دوسری آیت میں اس کو مزید واضح فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کے قبضے قدرت سے تو کوئی چیز باہر نہ تھی، اگر وہ چاہتے تو تجارتی قافلے پر مسلمانوں کا غلبہ اور قبضہ ہو جاتا، مگر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی شان کے شیان اس کو سمجھا کہ مسلح فوج سے مقابلہ ہو کر اس پر قبضہ ہو تاکہ حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا واضح ہو جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو علیم و خبیر اور ہر کام کے آغاز و انجام سے باخبر ہے۔ ان کی طرف تو یہ وعدہ، یہ مصلحت تھی کہ ان دونوں جماعتوں میں سے کسی ایک جماعت پر مسلمانوں کا غلبہ اور قبضہ ہوگا، لیکن صحابہ کرام کا امتحان کرنا تھا۔ مقصد صرف یہ تھا کہ صحابہ کرام کا امتحان کرنا تھا کہ آسان کام کو پسند کرتے ہیں یا مشکل کو، یعنی ان کی اخلاقی تربیت بھی تھی جس کے ذریعے ان کو اعلیٰ ہمت و اعلیٰ مقاصد کی جدوجہد اور خطرات سے نہ گھبرانا سکھایا گیا کہ آپ کو جتنی بھی مشکلات ہو لیکن آپ نے جدوجہد کرنی، اللہ کے راستے میں لڑنے کے لیے۔ اگر اللہ کا حکم، اس کے رسول کا حکم نافذ ہو جائے تو مسلمانوں کو اپنے دل کو مضبوط کرنا چاہیے، ثابت قدم رہنا چاہیے، جدوجہد کرنی چاہیے، خطرات کو سامنے نہیں رکھنا چاہیے، اپنے رب پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اگلی آیت کی طرف ہم آتے ہیں۔ استستغیثون، آیت نمبر 9، استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین، جس کا ترجمہ ہے جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جاتے ہیں تمہاری مدد کریں گے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کم تعداد ہیں، اسلحہ بھی نہیں ہے، 313 کی تعداد، وہ بھی اکثر غیر مسلح مقابلوں پر تقریباً 1000 جوانوں کا مسلح لشکر، یعنی مسلمانوں کی تعداد 313 اور جو مقابل ہیں مخالف گروہ ہیں ان کی تعداد 1000، یعنی ڈبل نہیں، 2 گنا نہیں بلکہ 3 گنا جو ہیں وہ مسلمانوں سے زیادہ ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ جل شانی کی بارگاہ میں نصرت و امداد کے لیے ہاتھ اٹھائے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کی کم تعداد اور اپنے مخالف گروہ کے جماعت کو جب دیکھا کہ 1000 کا لشکر ہم پہ حملہ ور ہونے کے لیے آ رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے، اپنے رب سے استستغیثون، اپنے رب سے فریاد کی۔ کس نے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ آپ دعا مانگتے تھے اور صحابہ کرام آپ کے ساتھ آمین کہتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے یہ کلمات نقل فرمائے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا تھی کہ یا اللہ مجھ سے جو وعدہ آپ نے فرمایا اس کو جلد پورا فرما دے، یا اللہ یہ تھوڑی سی جماعت مسلمین فنا ہو گئی تو پھر زمین میں کوئی تیری عبادت کرنے والا باقی نہ رہے گا، کیونکہ ساری سرزمین کفر و شرک سے بری ہوئی ہے، یہی چند مسلمان ہیں جو صحیح عبادت بجا لاتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے اور اللہ قبول نہ فرماتے، یہ ہو سکتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ تو رحمان رحیم ہے۔ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہے، اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے ہیں۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرما دی اور کہا کہ تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے تمہاری مدد کریں گے۔ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمانی فرشتے، وہ فرشتے جو کہ پاک و معصوم ہوتے، تمام گناہوں سے پاک ہوتے ہیں،
اور اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کے لیے مردفین لگاتار آنے والے جو ہیں وہ فرشتے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جاتے ہیں، بغیر کسی سہارے کے، بغیر کسی سٹیئرز کے آسمان سے اتر رہے ہیں، 1000 کا لشکر۔ ورنہ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اگر مسلمانوں کی تعداد 313 تھی تو اس کے ڈبل 2 گنا، یعنی 600 کی تعداد میں بھی، 500 کی تعداد میں بھی، 600 700 800 نہیں، پورے 1000 کا لشکر۔ کیوں؟ کیونکہ مخالف گروہ کا لشکر بھی 1000 تھا، اور اس کی وجہ کیا تھی؟ تاکہ مسلمان ثابت قدم رہے، ڈٹ کر مقابلہ کریں، ان کے دل مطمئن رہیں۔ کیونکہ اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ ہے اس چیز کا کہ جب فطری طور پر ہمارے انسان ہونے کے ناطے ہم بہت عاجز و کمزور ہیں، اور جب ہم کسی کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں اور ہماری اسٹرینتھ، ان کی اسٹرینتھ اگر ہم سے زیادہ ہو تو ظاہر ہے فطری طور پر دل جو ہے وہ دل میں ایک کمزوری سے آ جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور فرمایا کہ صحابہ کرام کو بھی تسلی دیں تاکہ وہ ڈٹ کر مقابلہ کرے، ثابت قدم رہیں، اور ان کو ہمت ملے، ان کو تسلی دیں کہ 1000 مخالف گروہ کا لشکر بھی 1000 اور صحابہ کرام کا لشکر بھی 1000 فرشتوں کے ذریعے جو ہے وہ ہم آپ کی مدد فرمائیں گے۔ اگلی لاسٹ والی جو درس اول الف کی جو آیت ہے، آیت نمبر 10، یہاں پہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے آگے ہم کنٹینیو کرنے جا رہے ہیں۔